أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج ہم سیکھیں گے ہاتھوں کے ناخن تراشنے کا سنت طریقہ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو شخص مجھ پر درود پاک پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھول گیا۔ ہاتھوں کی انگلیوں کے ناخن تراشنے کا طریقہ یہ ہے کہ سیدھے ہاتھ کی شہادت کی انگلی سے شروع کر کے ترتیب وار، یہ شہادت کی انگلی ہے سیدھا ہاتھ جس پہ نمبر ون لکھا ہے، اس سے سٹارٹ کر کے شروع کر کے چنگلیاں سمیت ناخن تراشے، یعنی ایسے ترتیب وار 2, 3, 4 اس چھوٹی انگلی تک ایسے ترتیب وار سارے کاٹ دے مگر انگوٹا چھوڑ دے، یہ سیدھے ہاتھ کا انگوٹا چھوڑ دے۔ اب الٹے ہاتھ کی چنگلیاں سے شروع کر کے ترتیب وار انگوٹے سمیت ناخن تراش لے، ایسے ترتیب وار 5, 6, 7, 8, 9 الٹے ہاتھ کے سارے کاٹ دے۔ اب آخر میں سیدھے ہاتھ کا انگوٹا جو باقی تھا اس کا بھی ناخن کاٹ لے، یہ والا جو باقی تھا انگوٹا۔ اسی طرح سیدھے ہاتھ سے ہی شروع ہوا اور سیدھے ہاتھ پر ختم ہوا۔ یہ تھا ہاتھوں کے ناخن تراشنے کا سنت طریقہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں سنت طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔